में आप सबको सलाम। मैं मंजलिस सनिया कमर आपकी खिदमत में खुदावंद का जिंदा और ज़िंदगी बख्श कलाम लाई हूँ। आज का हमारा टॉपिक है अजीज़ो वफ़ादारी। हम पढ़ेंगे ज़बूर उसकी 5 आयत। क्योंकि खुदावंद भला है और उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। अजीज़ों, हम जानते हैं कि खुदावंद भला है और क्या है, उसकी शफ़क़त अबदी है। शफ़क़त उसकी क्या है, उसकी मोहब्बत जो है, उसकी शफ़क़त जो है वो अबदी है। वो अज़ल से हमसे इंसान से मोहब्बत रखता आ रहा है और उसके वादे जो हैं वो इंसानों के साथ हमेशा तक कायम रहते हैं। अजीज़ों, खुदावंद जो है उसकी ज़ात ला तब्दील ज़ात है। हम आगे चलकर देखेंगे। सबसे पहले हम गौर करेंगे इब्राहिम की ज़िंदगी पर। उसकी ज़िंदगी में अगर हम देखें तो सबसे पहले अजीज़ों, जब हम खुदावंद की वफ़ादारी को अपनी ज़िंदगी में मांगते हैं तो इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि हमें भी अपनी वफ़ादारी को खुदावंद को दिखाना है। और वफ़ादारी हम अपनी कैसे दिखाएंगे? जब हम कलाम को पढ़ते हैं, इसमें हम बहुत सारे वाक़यात पढ़ते हैं। तो ये सिर्फ एक स्टोरीज़ हैं, ऐसी स्टोरीज़ नहीं है जिनको हमने पढ़ना है और बस पढ़ के और बस हमारे लिए ऐसा है कि ये ख़त्म है। नहीं अजीज़ों, ये इनको हमें प्रैक्टिकली करना है। अगर हम इब्राहिम जैसी बरक़ात को लेना चाहते हैं तो हमें इब्राहिम की तरह प्रैक्टिकली वैसा ही ईमान रखना है, वैसी ही वफ़ादारी दिखानी है, वैसे ही मोहब्बत खुदा से रखनी है। क्योंकि देखें, अगर हम देखते हैं इब्राहिम की ज़िंदगी को, तो उससे जब उसके बेटे के लिए कुर्बानी के लिए कहा गया तो उसने क्या किया? उसने दरेग ना किया, बल्कि फ़ौरन से पहले उसने वो काम पूरा किया और खुदावंद ने उसको रोका, क्योंकि खुदावंद ने उसकी वफ़ादारी देख ली थी। खुदावंद हमें आज़माता भी है। खुदावंद की आज़माइश जो है वो बाज़ औक़ात कुछ वक़्त के लिए होती है, बाज़ औक़ात बहुत टाइम तक चलती है। लेकिन हमें क्या करना है? जैसे वो वफ़ादार है, वो इंतज़ार करता रहता है हमारे वापस आने का, हमारे पुकारने का, वैसे ही हमें भी उसका इंतज़ार करना है अपनी आज़माइशों में। जब खुदावंद की तरफ से कोई आज़माइश आए तो हमें इंतज़ार करना है अपनी आज़माइश का, वक़्त का पूरे होने का, और सब्र के साथ हमें क्या करना है? अपने वक़्त को पूरा करना है, ताकि खुदावंद का जलाल जो है वो हमारी आज़माइश में हमारे सब्र के साथ ज़ाहिर हो। हम देखेंगे आगे याकूब की ज़िंदगी। याकूब की ज़िंदगी कैसी थी अजीज़ों? बाइबल फरमाती है, पैदाइश उसका 29 बाब है कि उसने 18 आयत से है। सो उसने कहा, तेरी राहल की खातिर मैं 7 बरस तक तेरी खिदमत करूँगा। उसकी वफ़ादारी क्या थी? खुदा के साथ साथ उसकी वफ़ादारी इंसान के साथ भी ऐसी थी कि उसने कहा कि मैं 7 बरस तक तेरी बेटी के लिए तेरी खिदमत करूँगा, और उसने ऐसा ही किया। वो क्या अपने वादे के मुताबिक अपने वादे पर पूरा उतरा और उसने 7 बरस तक उसकी खिदमत की, लाबन की। और 7 बरस तक उसने जब खिदमत की तो लाबन ने उसके साथ अपनी बड़ी बेटी लिया ब्याह दी। लेकिन फिर उसने 7 साल का फिर से अहद किया और फिर से उसने 7 साल जो है वो वफ़ादारी के साथ उसकी खिदमत की। और फिर जब राहल उसके साथ ब्याह दी गई तो जब वो वापस अपने मुल्क में वापस जाने लगा तो उसके पास इतनी सारी बरक़ात थी, फरावानी की बरक़ात थी उसकी, कि उसके लोग बहुत ज़्यादा थे उसके साथ। कि जब वो 3 उसमें झुंड में उनको रखा गया तो इतने ज़्यादा लोग थे कि, और बहुत सारे मवेशी थे उसके पास, बहुत ज़्यादा माल और दौलत था। क्योंकि क्या था? खुदावंद की बरकत उसके साथ थी। उसको जब खुदा ने उससे कलाम किया, उससे कहा, तू आज से याकूब नहीं बल्कि इसराइल होगा, क्योंकि उसकी वफ़ादारी से खुदा क्या हुआ? खुश हुआ। आगे चलकर जब हम यूसुफ की ज़िंदगी पर गौर करेंगे, यूसुफ के भाइयों ने जब उसको कुएँ में गिराया, जब वो जीता ही रहा तो क्या था? वो अपनी दिल में वो ज़रूर परेशान, क्योंकि एक बहुत छोटी उम्र का बच्चा था और बड़ा वफ़ादार था अपना बाप का, कि बाप ने उसको भेजा कि जाकर भाइयों को रोटी देकर आ और उनका हाल जो है वो पता कर, मालूम कर। तो वो रोटी देने गया तो उसके भाइयों ने क्या किया? उससे जो हासद रखते थे तो उन्होंने उसको कुएँ में फेंक दिया। लेकिन खुदावंद के लिए उसका प्लान था, वो जो है मिस्र के जब लोग उसको ले गए खरीद कर, तो क्या हुआ? उसके साथ जब पोतीफर की बीवी ने जब उस पर इल्ज़ाम लगाया तो वो 10 साल कैद में रहा। 10 साल अजीज़ों, छोटा अरसा नहीं,
بعض اوقات خداوند کی آزمائش 10 دن تک چلے، 10 مہینے تک چلے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، اور 10 سال تک وہ اس آزمائش سے گزرتا رہا اور شاید اس کو اس کا جواب بھی معلوم نہیں تھا. لیکن جب اس کے بھائی اس کے پاس مصر میں جب اناج لینے آئے کال کے بعد، تو تب اس کو پتا چلا کہ جب وہاں سے 70 لوگ اس کے پاس جب اپنی جان بچانے کو آئے، وہ خداوند کی مضبوط قوم تھی، 70 لوگ تھے، 70 لوگوں پر مشتمل قوم تھی. اور جب کال کے باعث وہ لوگ اپنی روٹی اور اناج سے بھی تنگ ہوئے، تو وہ لوگ مصر میں جب یوسف کے پاس آئے تو یوسف تب یہ چیز سمجھا ہوگا کہ خداوند کا کیا پلان تھا. بعض اوقات ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہماری زندگیوں میں کیا پلان ہے خداوند کے، لیکن یوسف کو بھی جب یہ پتا چلا تو وہ یقیناً خداوند کی مرضی سے خوش ہوا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ ایک مضبوط قوم، کیونکہ یعقوب سے وعدہ کیا گیا تھا کہ میں تیری نسل کو بڑھاؤں گا اور اتنی زوراور ہوگی تیری نسل. لیکن کیا وہ خدا روٹی سے ان کو مرنے دیتا؟ کیا خدا روٹی سے پریشان ہو کے ان کی جان جو ہے وہ چلی جاتی؟ جبکہ دشمنوں کے ہاتھوں میں خدا ان کو آنے نہیں دے رہا تھا، جب ان کو ایک زوراور مضبوط قوم خداوند نے بنایا تھا. لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ پہلے سے ابراہیم کو بتا دی گئی تھی کہ اتنے سال تیرے لوگ جو ہیں وہ غلامی میں رہیں گے. اور جب انہوں نے مصر میں جانے کا مقصد جو ہے وہ خداوند کا صرف ان کو روٹی مہیا کرنا نہیں تھا، ان کی وفاداری دیکھنے کے لیے خدا نے ان کو پھر سے کیا کیا، غلامی میں بھیجا. غلامی میں جانے کے بعد وہ جب موسیٰ کے اس کے بعد موسیٰ کی زندگی پہ ہم غور کریں گے. موسیٰ کو جب خداوند نے کہہ دیا کہ جا فرعون سے یہ کہہ، تو کیا عزیزو وہ کسی انسان کی بات تھی؟ اور موسیٰ نے یہ کہا کہ میں کیا کہوں گا جا کر کے، کون یہ کہہ رہا ہے مجھ سے، یا کیا کس کی طرف سے میں جاؤں؟ تو خداوند نے اس سے کہا کہ جا اس سے کہہ میں جو ہوں سو ہوں. اس لیے عزیزو اس کی وفاداری جب ہم دیکھتے ہیں تو وہی وفاداری وہ ہم سے چاہتا ہے، کیونکہ اس نے اگر ہمیں اپنی شبیہ پر بنایا ہے، اگر ہم اس کے بیٹیاں بیٹے اس کے فرزند کہلاتے ہیں، تو عزیزو شیر کا بچہ ہمیشہ شیر ہوتا ہے. اگر وہ وفادار ہے تو وہ آپ سے بھی وفاداری چاہتا ہے. وہی وفاداری آپ نے صرف خدا سے نہیں بلکہ انسانوں کو بھی دکھانی ہے، جیسے یعقوب نے لابن کو دکھائی تھی، جیسے موسیٰ نے قوم بنی اسرائیل کو وفاداری دکھائی تھی. کیونکہ دیکھیں جب وہ پہاڑ پر گیا تو پیچھے کیا کیا گیا، بچڑا بنایا گیا، اس کا اسٹیچو بنا کر اس کو اس کی پرستش اس کی عبادت زندہ خدا کی جگہ کرنے لگے. تو کیا وہ غصے میں آیا؟ لیکن اس کی وفاداری کیا تھی؟ وہ پھر بھی سب کچھ برداشت کرتا چلا گیا، کیونکہ وہ وفادار تھا. وہ جانتا تھا کہ خدا جو ہے وہ وعدے کے مطابق اپنے لوگوں کو یہاں سے لے کر جائے گا. پھر ہم یشوا کی زندگی پر غور کریں تو اس کی وفاداری بھی ایسی تھی کہ اس سے اگر کہا گیا تھا کہ آگے اب تو نے سنبھالنا ہے، تو اس نے وفاداری سے اس قوم کا ذمہ لیا، کیونکہ آگے وہ جانتا تھا کہ ایک مضبوط قوم ہے. آگے وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ دیواریں بہت مضبوط ہیں، لیکن یہ جانتا تھا کہ میرا خدا وفادار خدا ہے. پھر ہم آگے چل کر جب ایوب کی زندگی پر غور کریں تو عزیزو ایوب جو ہے اس سے بڑھ کر ایماندار، اس سے بڑھ کر خداوند کو راست باز کوئی نظر نہیں آیا. پھر ایوب کے بعد ہم جب داؤد کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو عزیزو اس کو بہت چھوٹی عمر میں خداوند نے چن لیا تھا، اور اتنی چھوٹی عمر میں چنا تھا کہ بہت خوبصورت، کہتے ہیں کہ وہ ایک بچہ تھا، اس کے گال سرخ و سفید تھے اور وہ بہت چھوٹا بچہ تھا. اور اس بچے کی ایک چرواہے جیسی زندگی تھی، کہ مطلب وہ ایک مطلب بڑی اچھی زندگی، وہ چھوٹے بچے کی زندگی، لاپرواہی کی زندگی گزار رہا تھا. لیکن کیا خداوند کو اس کا دل پسند آ گیا. عزیزو جب ہمیں ہماری روشیں، ہمارا دل، ہماری سوچیں، ہمارے خیالات ہمارے خداوند کو پسند آتے ہیں تو عزیزو وہ ہمیں تخت پر بٹھاتا ہے. لیکن وہ تخت فوراً نہیں مل جاتا، اس کے لیے اس کو بہت سارے مسائل سے گزرنا پڑا، اس کے لیے اس کو بہت سارے مشکلات جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑا. ساؤل اس کی زندگی ساؤل جانتا تھا کہ یہ بادشاہ بنے گا. ساؤل نے خود اپنے منہ سے کہا کہ یقیناً تو اسرائیل کو سنبھالنے والا بنے گا، یقیناً تجھ سے خداوند بڑا کام لے گا، تو بہت بڑا بنے گا. لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا صرف انسان ہوتے ہوئے کہ میرے بیٹے کا جو تخت ہے، جو میرے بعد میرے بیٹے کا ہے، اس پر داؤد بیٹھے گا. صرف یہ چیز اس کو حسد جو ہے وہ اندر سے اس کو جلا رہا تھا.
لیکن وہ یہ ضرور جانتا تھا کہ خدا اس کے ساتھ ہے۔ عزیزوں، کبھی بھی ہمیں اپنی برکات فوراً نہیں مل جاتی، ہمیں سٹیپ بائی سٹیپ اپنے خداوند کو اپنی وفاداری دکھانی پڑتی ہے، پھر خداوند ہمیں ایک دم سے اس رتبے پر، اس مقام پر لے جاتا ہے کہ قومیں دیکھ کر حیران ہو جاتی ہیں۔ لوگ یہ جانتے تھے کہ یہ یسی کا بیٹا ہے۔ کیا یسی کا بیٹا جو ہے، جب دوسرے ملک کا لوگ یہ سنتے تھے کہ یسی کا بیٹا، یعنی وہ ہم اپنے جب وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں، جب ہماری وفاداری ہمیں ہمارے خدا کو پسند آتی ہے تو وہ ہمیں تخت پر بٹھا دیتا ہے، اور اس تخت کو لینے کے لیے ہمیں دنیا بھر کے مسائل کو جو ہے وہ فیس کرنا پڑتا ہے، دنیا بھر کے لوگوں کو ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے ہمارا جو ہے وہ دشمن، جو سب سے بڑا دشمن ہے، وہ ابلیس ہے عزیزو۔ اس کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے کیونکہ وہ خدا کے اگینسٹ ہے، تو کیا اس کے لوگوں کو وہ بخش دے گا؟ کبھی نہیں عزیزو۔ اس لیے ہمیں اپنے خداوند کو اپنی وفاداری دکھانے کے لیے جو ہے وہ اپنی جو روشیں ہیں ان کو درست کرنا پڑے گا، انسان کے ساتھ اور خدا کے ساتھ وفاداری دکھائیں گے تو ہی ہم اپنی برکات کو لے سکیں گے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔